بہن نے فرمایا اگر عورت چلتی گاڑی میں پڑھ رہی ہے نماز پڑھ رہی ہے تو کس رخ نماز پڑھے؟ تو یہ مطلب بعض اوقات ہماری بچیاں بس کویسچن بنا کے کر لیتی ہیں، حالانکہ یہ کوئی اتنا بڑا امپورٹنٹ کویسچن نہیں تھا اور نہ کوئی اتنا مشکل کویسچن ہے. جو بچیاں ہمیں کویسچن کرتی ہیں مسلسل میں ان کی ذہنی کیفیت کو میرا حسن ظن ہے، میں سمجھتا ہوں کہ ان کو ایسے کویسچن نہیں کرنے چاہیے. لازم بات ہے کہ چلتی گاڑی ہے، اس میں کوئی منہ موڑ کے تو پڑھ نہیں سکتے، ایک دم جھٹکا لگے گا، آپ الٹی وہاں جا کے گریں گی. تو جس رخ گاڑی جا رہی ہوتی ہے اسی رخ نماز پڑھنا ہوتا ہے، پڑھنی ہوتی ہے. ایک انہوں نے پوچھا کہ اگر عورت کسی پبلک پلیس پر ہے اور نماز پڑھنا چاہتی ہے، اب مرد وہاں پر ہیں، تو نقاب کے ساتھ نماز پڑھے یا کیا کرے؟ اگر نقاب اتار کے نماز پڑھے گی تو لوگوں کی نظر پڑے گی. تو دیکھیں جو عورت پبلک پلیس پر نکل رہی ہے وہ مطلب یہ کہ ان عورتوں میں شامل نہیں ہوتی کہ جو گھر سے بالکل ہی نہیں نکلتی. اگر کوئی عورت بالکل ہی نہیں نکلتی اور پھر اچانک کہیں پر اس کو ایسی ایمرجنسی میں جانا پڑ جائے، اس کے لیے الگ حکم شرع ہوگا کہ وہ نقاب میں بھی پڑھ لے تو گنجائش نکلے گی. لیکن جو بہنیں آتی جاتی ہیں ان کے لیے لازم ہوگا کہ اپنا نقاب کھول کر ہی نماز ادا کریں. اگر ایک دو مردوں کی نگاہ پڑ بھی گئی تو یہ آپ کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن نقاب میں نماز پڑھنا منع کیا گیا ہے.